ناظرین آداب، یہ ہے مہناز کیبل نیٹورک، آپ دیکھ رہے ہیں پونچھ ویژن چینل۔ پونچھ ویژن چینل کے خصوصی پروگرام پونچھ آج میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں ہوں آپ کا میزبان محتشم احتشام۔ ڈالتے ہیں پونچھ آج کی اہم سرخیوں پر ایک نظر۔ ہوم منسٹر امت شاہ نے دہلی کٹرا وندے بھارت ایکسپریس کو ہری جھنڈی دکھا کر کیا روانہ، کہا یہ بڑا تحفہ ہے جموں کشمیر کی ترقی کے لیے۔ وندے بھارت ریل گاڑی ماتا ویشنو دیوی کے دربار میں جائے گی۔ ریلوے منسٹر بھی رہے موجود۔ سبھی بھارتیہ ریل کے انجینئر۔ یونین منسٹر ڈاکٹر جتندر سنگھ نے کہا کہ نیا جموں و کشمیر امن و ترقی کی طرف ہے گامزن، اور آج یہ دوسرا ابھار دلی کٹرا ویشنو دیوی وندے بھارت کے روپ میں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی ٹویٹ کے ذریعے لوگوں کو دی مبارکباد، کہا یہ عوام کے لیے نوراتروں کا تحفہ ہے۔ سابق وزیر اعظم ہند منموہن سنگھ 9 نومبر کو کرتارپور صاحب جانے والے پہلے سکھ جتھے میں ہوں گے شامل۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کی اپیل پر انہوں نے جتھے میں شامل ہونے کا کیا فیصلہ۔ مرکزی وزیر رویش شنکر نے کہا کہ گاندھی جی کے پیغامات کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ دہلی میں الیکٹرانک نکیتن میں ایک تقریب کے دوران ڈیجیٹل چرخے کا افتتاح کرتے ہوئے انہوں نے ان باتوں کا کیا اظہار۔ جو دیش کو سچ بنانے میں جو لوگ گاؤں میں سکریہ ہیں، ان سبوں کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے اور ان کو ڈیجیٹل طریقے سے اور دیش کے سامنے لایا جائے۔ نیشنل کانفرنس کے صوبائی صدر دویندر سنگھ رانا نے جموں کے نیشنل کانفرنس کارکنان کے ساتھ کیا اجلاس منعقد۔ گورنر سے جموں کے ایک وفد کو کشمیر کا دورہ کر کے ڈاکٹر فاروق عبداللہ سے ملاقات ہونے کی اجازت دینے کی اپیل۔ ٹو گو ٹو سری نگر ٹو میٹ ڈاکٹر فاروق عبداللہ ہو از انفارچونیٹلی بین ڈیٹینڈ انڈر پی ایس اے۔ رمن بھلا نے کہا کہ کانگریس کے لیڈران کو نظر بند کر کے غیر جمہوری اقدام کیا گیا۔ قربان یہاں پہ دی اور اس پارٹی کے ایک سدسیہ ہونے کے ناطے اگر پابندی یہاں پہ لگائی گئی ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ غیر قانونی ہے۔ سائمیرا بخش رحمت اللہ زیارت کے قریب ایک دکان پر جنگ بندی کے خلاف ورزی کے دوران گولہ گرنے سے لاکھوں کا نقصان، دکاندار بال بال بچا۔ فائرنگ ہوتی تھی، کم گولے لگتے تھے، جب سے یہ اب تو کچھ زیادہ ہی لگنے لگے اسی ایریے کے قریب۔ آر ٹی او پونچھ نے آج بھی نئے ڈرائیوروں کے لائسنس کے سلسلہ میں لیے ٹرائل۔ ٹریفک قوانین کی پابندی کرنے اور اپنے ارد گرد صفائی رکھنے، سنگل یوز پلاسٹک کے استعمال سے پرہیز کرنے کا دیا پیغام۔ زیادہ سے زیادہ ہم نے بائک ریلی بھی نکالی یہاں پہ لوگوں کو اویئر کرنے کے لیے کہ پولیتھین کا استعمال نہ کریں۔ سپروائزر، محکمہ سوشل ویلفیئر اور سرپنچ و پنچایت ممبران کے باہمی اشتراک سے گاؤں دگوار ملدیالہ میں سوچھتا ہی سیوا کے تحت چلایا گیا صفائی ابھیان۔ یہاں کی سوشل ویلفیئر کا جو آنگن واڑی سینٹر تھا، اس سے ہم نے جو یہ مہم جو ہے سٹارٹ کی ہے۔ کہوں گی کہ وہ اپنے پہلے گھر کو صاف رکھیں، اپنے محلے کو صاف رکھیں، اپنے دیش کو صاف رکھیں۔ محکمہ پولیس کی جانب سے پولیس لائن پونچھ میں وومین کانسٹیبل اور مین کانسٹیبل کی بھرتیوں کے لیے درخواستیں لینے کا سلسلہ جاری۔ فیسلیٹیٹ کرنے کے لیے الگ الگ ہم نے کاؤنٹرز وغیرہ لگا رکھے ہیں۔ جلاس میں پولیس کی جانب سے لگائے گئے ناکے، لوگوں کو قوانین کی خلاف ورزی کرنے پر کاٹے گئے چالان۔ Thank you.